अस्सलाम वालेकुम। गुड टू हैव यू एट उर्दू ऑडियो बुक्स। हाजिर खिदमत है सहर साजिद का नावल नार, एपिसोड 18, लास्ट एपिसोड। उसने एकदम पीछे से जाकर उसका हाथ पकड़ा। आओ बाहर चलते हैं, उसे अपनी तरफ खींचा। हुमायूं में ये वार्डरोब, उसने एहतजाज करना चाहा। होता रहेगा, अभी चलो। यूं ही क्या? उसने फैले हाथों से खुद के हुलिये की तरफ इशारा किया। यूं ही। वो बज़िद हुआ। वो एकदम कॉन्शियस हुई। मुड़कर खुद को आईने में देखा। चंद बिखरी उलझी लटों को हाथ से संवारना चाहा। कम ऑन। वो बदमजा हुआ। अच्छा चलें। वो उससे भी ज्यादा बदमजा होकर बोली। ऐसा भी बीवी पर क्या प्यार आया हो। हुमायूं ने मुड़कर आंखें दिखाई तो उसने होंठ भींच कर हाथ उठा दिए, जैसे कहती हो, अच्छा अब एक लफ्ज और नहीं। और वो उसे लेकर लॉन्ग ड्राइव पर निकल आया। खुनक से दिन थे। कोहर में लिपटी शामें, सांस में घुलती खिजा की सी बास, पोरों पे उतरती नमी। सूरज गुरूब होने की सुर्खी उफक पर छाई थी। बरहना से पेड़ों के पार सूरज आज का आखिरी सांस लेने वाला था। हवा नरमी से बल खाकर जब चलती थी तो पत्ते टूट टूट गिरते थे। गाड़ी के बंद शीशों पर ओस जरा सी देर को कतरे की सूरत ठहरती और फिर फिसल कर एक लकीर की सूरत बनाती चली जाती। उसने शॉल को शानों के गिर्द लपेटा और हुमायूं को एक नज़र देखा। उसके लब खुद ब खुद मुस्कुरा उठे। वो ऐसा ही तो था कि जिसे देखकर मुस्कुराया जाए और जिसके साथ होने पर नाज किया जाए। उसने हाथ बढ़ाया और हल्के से उसके बाल बिगाड़ दिए। हुमायूं ने मुड़कर देखा और वो हंस पड़ी। मौसम का असर हो रहा है। मुस्कुराहट को लब तले दबाते उसने पूछा। तो ना हो क्या? उसका इठलाना देखने लायक था। हुमायूं ने तायीद में सर हिलाया। आज कैसे ख्याल आ गया? बड़े अफसोस की बात है मिसेज, क्या पहले कभी नहीं आया? नहीं आया है, पर आज बड़े दिनों बाद आया है ना। शिकवा अपनी जगह कायम था। तो काफी नहीं कि आ गया। काफी तो है, मगर मगर ये मगर नहीं खत्म होनी है ना। उसने तुरंत बात काट कर कहा तो वो फिर से हंस दी। उसने गाड़ी एक ढाबे के पास रोकी और दो चाय का इशारा किया। दरख्तों से लिपटी बत्तियां रोशन हो चुकी थीं। उन दोनों के हाथ में अब चाय की प्यालियां थीं और वो दोनों जैसे इस मंजर के जेरे असर थे। तुम्हें नहीं लगता मुजना कि जिंदगी एक मुसलसल जमूत का शिकार है? मतलब? उसने चौंके बिना हुमायूं को देखा। इस सवाल पर उसने साथ बैठी औरत का चेहरा देखा। वो नहीं थी जो लहजे से अंदाज से बात की तह तक जा पहुंचे। क्या उससे सीधी बात कहनी चाहिए? और इस सोच पर उसने गहरा सांस भरा और साथ ही एक जलता हुआ घूंट अंदर उतारा। कहने को चाय थी, मगर वो क्या था, ये साथ बैठी औरत नहीं समझती थी, नहीं समझ सकती थी। मुजना, जिंदगी बड़ी प्रैक्टिकल चीज है और इससे बढ़कर तल्ख। नो फैंटेसीज, नो पाइप ड्रीम्स। अपनी जिंदगी की तलखियों से जंग लड़नी पड़ती है। बहादुर ना भी हो तो सीना चौड़ा करना ही पड़ता है। नहीं तो फिर दूसरा हल यही रह जाता है कि आप गिर जाएं। जिंदगी को इजाजत दे दें कि वो किसी बदमस्त बिदके हुए हाथी की तरह अपने पैरों तले आपको रौंद डाले। हुमायूं, उसने खौफजदा होकर उसके बाजू पर हाथ रखा। क्या बात है? कुछ हुआ है? और हुमायूं ने मौसम जैसा सांस लिया। तो क्या वाकई में उसे सीधी बात कहनी थी? उसने प्याली डैशबोर्ड पर रखी। उसके हाथ से भी प्याली लेकर अपनी प्याली के बराबर में रख दी। उसके दोनों हाथ अपने हाथ में लिए। वो चाहता था कि जब वो सीधी बात सुने तो ये एहसास उसके साथ हो कि हुमायूं उसके साथ था। घर वाले औलाद के हवाले से प्रेशराइज कर रहे हैं मुजना। हुमायूं के हाथों में मौजूद वो हाथ एकदम सर्द हुए। बहार जैसा चेहरा किसी बरहना पेड़ का सा हुआ।
اس سے اگلا رد عمل، آنکھوں کی تہ میں جمی اوس پانی میں بدلی اور لکیر کی صورت بہنے لگی۔ اس نے ہاتھ کھینچنے چاہے مگر ہمایوں نے یہ کرنے نہ دیا۔ بازو بڑھا کر اسے ساتھ لگایا۔ اس نے سہم کر اس کے بازو میں چھپ کر ساری دنیا سے اوجھل ہو جانا چاہا اور اس کی سانسوں سے ہمایوں کا بازو ٹھٹھرتا رہا۔ تم دوسری شادی؟ لفظ بھاری ہوئے، ادا ہو کے نہ دیتے تھے۔ شش! ہمایوں نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھی، اس کا چہرہ سیدھا کیا، گالوں پر بہنے والی نمی کو صاف کیا۔ حالات چاہے کچھ بھی ہوں مزنا، مجھ پر سے یقین کبھی ختم نہ کرنا۔ تم میری بیوی ہو اور رہو گی۔ میں تمہاری پرواہ کرتا آیا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ تمہاری اس گھر میں حیثیت مسلم تھی اور مسلم رہے گی، حالات چاہے کچھ بھی ہوں۔ اس کی بکھری لٹوں کو ایک ایک کر کے کان کے پیچھے اڑستا جاتا تھا اور کہتا جاتا تھا۔ تسلی لفظ لفظ کے ساتھ دل پر اترتی تھی، مگر کہ وہ سمجھنے والوں میں سے نہیں تھی۔ وہ ایک بار پھر الفاظ کے ہیر پھیر کا شکار ہوئی۔ نہیں جانتی تھی کہ یہ تسلی نہیں، مائنڈ میک اپ تھا، یہ یقین دہانی نہیں، اشارہ تھا۔ گھر چلیں پلیز، ذرا سا سنبھل کر وہ زکام زدہ آواز میں بولی۔ ہاں چلتے ہیں۔ اور اس نے آواز دے کر چائے والے کو بلایا، ادھ خالی کپ اسے پکڑائے، بل ادا کیا اور گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ اور جب وہ گھر کے دروازے پر پہنچا تو تم جاؤ، مجھے کچھ کام ہے۔ اور اس نے مزنہ کے چہرے کو دیکھنے سے اجتناب برتا۔ سنو۔ ہاں۔ وہ ایک دم مڑی اور شیشے پر جھکی، تناؤ جیسے ہمایوں کے چہرے پر بکل مارے بیٹھا تھا۔ تمہاری شام برباد کرنے کے لیے افسوس ہے، مگر مجھے دوسری شادی کرنی پڑے گی۔ اور اس کے ساتھ ہی گاڑی کے ٹائر زور سے چرچرائے اور وہ اسے ساری عمر سیدھا نہ ہونے کے لیے وہیں جھکا چھوڑ گیا تھا۔ ہیلو! اور اسے سمجھ نہ آیا کہ اس ہیلو کے جواب میں کیا کہے۔ یہاں سب کچھ ایک دم سے اتنا پرایا ہوا تھا کہ جیسے کبھی شناسائی تھی ہی نہیں۔ لوگوں سے لے کر اس کمرے کی دیواروں تک سب پرایا ہوا تھا۔ ہیلو مزنا، کیا بات ہے؟ دوسری طرف سے خالہ پوچھتی تھی مگر اس کے ہونٹ ہل کر نہیں دے رہے تھے۔ مزنا، تم مجھے پریشان کر رہی ہو۔ آپی، کیا ہوا ہے؟ ہمایوں دوسری شادی کر رہا ہے۔ اور اس نے الفاظ ادا کرتے ہی ایک دم سیل فون پرے پھینکا۔ اپنے ہی الفاظ نے اسے ڈسا تھا، اپنے ہی الفاظ کا زہر بدن میں اترا تھا۔ وہ سر دونوں ہاتھوں پر گرا کر بیٹھ گئی۔ فی الوقت دماغ سمجھتے خالی تھا اور دل دل اور دماغ دونوں اکٹھے چلنے کی چیز نہیں۔ جب دل درد سے بھرتا ہے تو دماغ سمجھتے خالی ہو جاتا ہے، اور جب دماغ سمجھنے لگتا ہے تو دل ایک دم خالی۔ تو طے ہوا۔ اس وقت اس کا دل دکھ سے بھرا ہوا تھا۔ خالہ نے 2 بار، 6 بار، 4 بار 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 اسے فون ملایا۔ اسے نہیں اٹھانا تھا سو اس نے نہیں اٹھایا۔ خالہ نے دوسرا کام ہمایوں کو فون کرنے کا کیا تھا مگر اس کا نمبر بھی آف جا رہا تھا اور خالہ کا دماغ دوڑنے لگا۔ اس نے مزنہ کے گھر جانے میں دیر نہیں کی تھی اور وہاں جا کر جو معلوم ہوا وہ پیروں تلے زمین آرام سے کھینچ سکتا تھا۔ تو کیا اب وہ مجھے یوں بلیک میل کرے گا؟ وہ بری طرح سے چڑی ہوئی تھی۔ مزنہ کو نیند کی دوا جب کھلائی تو اس کا دماغ جھنجھنا اٹھا۔ یا پھر سے وہی سب، اس کی رگیں کھنچ گئیں۔ بس اب یہ ہمایوں کا عذاب ہوگا، اسے ہی بھگتنا ہوگا۔ اس کو لٹا کر اس پر کمفرٹر برابر کرتے ہوئے جیسے اس نے عہد کیا تھا۔ یہاں آنا بھی آسان نہ تھا، وہ بھی ایسے میں جب تبسم سب جان چکی تھیں، لیکن وہ خود کو روک نہ پائی تھی۔ ہمایوں کے گھر آنے سے پہلے وہ وہاں سے چلے جانا چاہتی تھی مگر کمرے کے دروازے سے باہر پیر رکھتے ہی اس کا ارادہ زمین بوس ہوا تھا۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے کو دیکھ کر ٹھٹکے۔ اس کا چہرہ ستا ہوا تھا۔ اس نے پاس سے گزر جانا چاہا مگر بات کرنی ہے آپ سے۔ اس کا لہجہ خامخواہ میں ہی تیکھا ہوا۔ مگر مجھے کوئی بات نہیں سننی۔ کیوں تڑق کر جواب آیا کہ وہ اف بھی نہ کر سکی۔
मुड़ कर इतनी हैरत से उसके चेहरे की जानिब देखा जैसे कि वो किसी और शख्स का चेहरा था। आप आप मुझे ब्लैकमेल करेंगे अब? वहाँ पर भी किसी गुस्से ने जोश मारा था। नाक के नथने खामखा में फड़के थे। आखिर मैं क्यों करूँगा आपको ब्लैकमेल? उसने सीधा आंखों में देखा और वहाँ किसी की सांस कांटों पर घसीटी गई। उसका रंग फक हुआ और फिर एकदम उसमें सुर्खी घुलने लगी। वो उसके पहलू से तेजी से निकली तो दिल कमीनगी पर उतरा हुआ था। खामखा में ही धड़क धड़क जाता था। कितना बदतमीज है ये शख्स। उसने सर्द हाथ गर्म गालों पर रखे थे। उस दिन के बाद हुमायूं ने कुछ कहा ना मुजना न कुछ बोली। बस एक गैर महसूस सा तनाव था जो उन दोनों के दरमियान दर आया था। आज भी मामूल की तरह हुमायूं के कपड़े निकालकर जब वो कमरे से बाहर जाने लगी तो उसने रोक लिया। जाने ना दिया। परेशान हो? हालांकि ये एक फजूल सा सवाल था मगर बात छेड़ने के लिए जरूरी था। तो क्या ना हूं? इसके बाद भी जब हुमायूं तुम्हारे साथ है? और वो लाजवाब हुई। हम इंतजार नहीं कर सकते क्या? मैं अभी तक और क्या करता आया हूँ मुजना, मगर घर वाले। और मुजना ने तकलीफ से उसे देखा। यानी कि। और उसके हलक में कुछ इस बुरी तरह से फंसा कि वो बोल ना पाई। हुमायूं जानता था कि उसने क्या पूछा है। हाँ। और उसने मुजना को जिंदगी के तल्ख समंदर में यकदम धक्का दे दिया था ताकि अब वो अपना डर दूर कर सके, ना कि फरार हासिल कर सके। तो मुजना एक मुकम्मल वजूद से मुट्ठी भर खाक हुई थी। अब्बू, हुमायूं दूसरी शादी कर रहा है। मैं बर्बाद हो गई अब्बू, बर्बाद। वो अहमद साहब के सीने से लगी ज़ारो कतार रो रही थी। उन्होंने खौला की तरफ देखा और खौला ने खामखा में नजरें चुराईं। बैठो, मुझे तफसील से बताओ। क्या ज़ोहरा साहिबा या तबस्सुम ने कुछ कहा तुमसे? नहीं, उन्होंने तो एक बात भी नहीं की मगर हुमायूं, वो खुद मुझसे कह चुका है अब्बू। इसके बाद किसी और के कहने की क्या गुंजाइश रह जाती है? मैं मर जाऊंगी अब्बू। मैं कैसे? और उन्होंने एक बार फिर ख्वाला की तरफ देखा और अब की बार ख्वाला वहां से उठ गई। अहमद साहब एक गहरा सांस भरकर रह गए थे। वो फरखुंदा पुप्पो को सुलाकर आई तो अब्बू से लाउंज में बैठे मिले थे। आप अभी तक जाग रहे हैं? और जवाबन उन्होंने यूं उसे देखा कि जैसे कहते हों, बेटा के जैसे तुम्हें मालूम ही नहीं कि बूढ़ा बाप यूं इस वक्त क्यों जागता है। बैठो, बात करनी है। और वो चुपचाप उनके सामने जाकर बैठ गई। तुम्हें मजबूर नहीं करता खौला। मैं कर ही नहीं सकता कि मैं एक दफ़ा ये करके देख चुका हूँ। बस एक बात कहना चाहता हूँ। याद रखना कोई दूसरी औरत जब जब मुज़ना के साथ ज्यादती करेगी तब तब मैं तुम्हारी तरफ सवालिया निगाहों से देखूंगा। देखूंगा ज़रूर कि इस बिन माँ की बच्ची के साथ ये जुल्म महज तुम्हारी वजह से होगा। वो कहकर रुके नहीं, उठकर चले गए। और वो उसे किसी ने अनगिनत भारी जंजीरों में जकड़कर यकदम जमीन के पाताल में खींच लिया था। वहां खामोशी थी, चहार सू फैली खामोशी, अबदी खामोशी और एक अबदी सुकून। धूप दीवारों से सरक कर उन्हें ठंडा करती थी कि जमीन आज का चक्कर पूरा करने के करीब थी। दूर किसी कोयल के कूकने की सदा बुलंद होती थी। तो क्या यहाँ भी कोयल बोला करती है? उसने गर्दन उठाकर उस कोयल को ढूंढना चाहा मगर नाकाम रही और फिर से सर झुकाकर ठोड़ी घुटनों पर जमाकर तिनके से कुरेदने लगी। पता है जहांगीर, मैं सारी उम्र तुम्हारी बेवा कहलाना चाहती थी, तुम्हारे नाम पर गुजार देना चाहती थी, तुमसे बेवफाई नहीं करना चाहती थी मगर मैं कर रही हूँ जहांगीर। वो शहर खामोशा था और वहां की बोलती जबान भी खामोशी थी। उसकी आंखों से नमी का एक कतरा गिरा। तुमने हमेशा मेरा साथ तब छोड़ा जहांगीर जब मुझे तुम्हारी सबसे ज्यादा जरूरत थी। तुम होते तो मेरे और हुमायूं के बीच एक दीवार रहती।
تم نے یہ دیوار کیوں گرائی جہانگیر؟ کیوں؟ قطروں کی رفتار میں تیزی آئی، مگر اس کے ہاتھ سستی سے مٹی رگیدتے تھے۔ مجھے تم تک لے کر آنے والی بھی مزنا تھی، اور ہمایوں تک لے کر جانے والی بھی مزنا۔ مزنا میری زندگی سے نکل نہیں سکتی کیا؟ اس نے بے دردی سے گال رگڑے۔ پتہ ہے تمہارے جانے کا کیا نقصان ہوا؟ اس شخص کی آنکھیں تمہارے نام کا باندھا گیا حصار توڑنے لگی ہیں۔ وہ کسی پن کی طرح میرے وجود میں کھپتی ہیں جہانگیر۔ میں کیا کروں؟ تم ہوتے تو کیا یہ سوئیاں مجھے چبھتی؟ تم کیوں چلے گئے جہانگیر؟ کیوں؟ اور اس نے ماتھا کدبے سے ٹکا کر ہچکی لی۔ مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ میرا دل تمہارے علاوہ، اور اس نے ہونٹ بھینچ لیے یوں جیسے جہانگیر کو بھی تکلیف ہوگی۔ مجھے محبت نہیں تھی تم سے جہانگیر، لیکن تم میرے شوہر تھے، اور یقین مانو یہ محبت سے بڑا درجہ ہے۔ تمہارے سارے قصور معاف کیے جہانگیر، معاف کیے۔ خدا جنت میں مجھ سے بڑھ کر ساتھی عطا کرے تمہیں، کہ میں ایک کمزور اور ناآسودہ عورت ہوں جو کہ تمہاری بیوگی پر ساری عمر نہیں بتا سکی۔ اور وہ کسی بڑھیا کی طرح گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اٹھی، ایک آخری الوداعی نظر اس کی قبر پر ڈالی اور پشت پھیر لی، پھر کبھی نہ دوبارہ مڑ کر دیکھنے کے لیے پشت پھیر لی گئی۔ میرے سامنے مت آیا کریں آپ۔ آئی لفڈ مزنا بانجھ شادی کر رہا، لوڈ یو، تمہارا گریبان، ازنٹ اٹ؟ جہانگیر، جہانگیر، ہمایوں شادی کر، جہانگیر، ہمایوں، ہمایوں۔ اور ایک دم اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ پسینے سے تربتر چہرہ، تیز چلتی سانس، جلتی آنکھیں اور تپتا وجود۔ وہ کئی لمحے یوں ہی چت لیٹے گہرے مگر تیز سانس لیتی رہی، اور پھر خود کو گھسیٹتے ہوئے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا لی تھی۔ سر بھاری ہو رہا تھا، اس نے بے اختیار سر دونوں ہاتھوں پر گرایا تھا۔ کئی لمحے، کئی لمحے وہ اسی حالت میں بیٹھی رہی، اور پھر جھٹکے سے سر اٹھایا اور سائڈ ٹیبل پر رکھے فون کو دیکھا۔ اس فون میں ایک نمبر تھا جو کہ محض ایک ٹیپ کی مار تھا، اور پھر کیا ہوگا؟ اب ہوگا کیا بھلا؟ یہ اذیت، یہ تکلیف، یہ ڈائلیما سب ختم ہو جائے گا کیا؟ اس نے ہاتھ بڑھایا، فون اٹھایا، نمبر نکالا اور پھر ملا بھی لیا۔ بیل جا رہی تھی، اور فون کے دوسری طرف ہمایوں اس پل، رات کے اس پل اسکرین پر جگمگاتے اس نمبر کو دیکھ کر حیران ہوا۔ اجلت سے ریسیو کیا۔ خولا؟ انداز میں شدید حیرت، اور جواب میں خاموشی، اس کی مدھم سانسوں کی آواز۔ خولا؟ خولا کیا ہوا؟ خیریت؟ وہ بے قرار ہوا، مگر وہ کہاں بولتی تھی؟ اور پھر جیسے ہمایوں کو الہام ہوا، اس نے اچنبھے سے فون کو کان سے ہٹا کر دیکھا اور پھر سے سننے لگا۔ اس کی بولتی خاموشی، اور پھر چند لمحوں بعد اسے ایک سسکی سی سنائی دی، اور اس نے بے حد سکون سے آنکھیں موند کر سر گراؤنڈ سے لگایا۔ اس کے ہونٹوں پر بڑی آسودہ سی مسکراہٹ پھیلی تھی۔ تیری آنکھوں نے میرے گرد جو ایک دیوار کھینچی ہے، میں اس سے بھاگ کر جانا چاہوں تو کہیں اب جا نہیں سکتا، کہ پیروں سے کوئی زنجیر بے آواز لپٹی ہے۔ یہ وہ دیوار ہے کہ جس میں کوئی روزن نہیں کھلتا۔ میں اس میں در بناتا ہوں تو ہر ایک خشت میرا رستہ روکے میرے کانوں میں ایک پرکیف سی آواز آتی ہے۔ یہاں سے بھاگ کر جانا کوئی آسان نہیں ہے۔ محبت اس قدر کمزور میری جان نہیں ہے۔ تیری آنکھوں نے میرے گرد جو ایک دیوار کھینچی ہے، میں اس کو توڑتا ہوں تو شیشہ سر کو آتا ہے۔ یہاں اڑنا کہاں اس دائرے بے پر کو آتا ہے۔ میری ساری توانائی یہاں ناکام ہوتی ہے۔ یہیں اب صبح ہوتی ہے، یہیں اب شام ہوتی ہے۔ تیری آنکھوں نے میرے گرد جو دیوار کھینچی ہے۔ مجھے اس سے مفر کا ایک بھی رستہ نہیں ملتا، کہ اس دیوار کے پیچھے بھی ایک دیوار لگتی ہے۔
تیری آنکھوں نے میرے گرد جو ایک دیوار کھینچی ہے۔ یہ ایک ہوٹل کا بڑا اور پرتعیش کمرہ تھا اور اس وقت نسبتاً نیم تاریک سا دکھتا تھا۔ قطار میں بنی بہت سی کھڑکیوں پر پردے برابر تھے۔ ان برابر کیے ہوئے سفید پردوں کے پار اندھیرا رات کی گواہی تھا۔ بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر ایک سلنڈریکل لیمپ دھرا تھا جس کی مدھم ٹھنڈی سفید روشنی کمرے کو مکمل تاریک ہونے سے بچائے ہوئی تھی۔ کمرے میں کوئی خوشبو بھی تھی جو بل کھا کر چکراتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، روشنی کی طرح ہی مدھم مگر اپنا پتہ دیتی ہوئی۔ شاید وہ اس بکے سے اٹھ رہی تھی جو کہ لیمپ کے پاس ہی رکھا ہوا تھا، جاسمین اور گلاب کے پھول۔ اس نیم تاریک کمرے میں آ کے جب دیکھنے کے قابل ہوں تو معلوم ہوتا تھا کہ وہاں خوشبو، مدھم ٹھنڈی روشنی اور خون کی ہی نہ تھی۔ وہاں کوئی اور بھی تھا، ایک وجود نیم جاں سا، کسی خوف میں مبتلا، مغربی دیوار کے ساتھ یوں کھڑا تھا کہ جیسے ابھی کے ابھی ڈھہ پڑے گا۔ وہ کوئی دلہن تھی شاید، آ نہیں، شاید نہیں، وہ یقیناً ایک دلہن ہی تھی، لیکن اس کا لباس سرخ نہ تھا۔ وہ نیوی بلو کلر کے گھیر دار فراک میں ملبوس تھی کہ جس کے گھیر پر کوئی قریب 4 انچ چوڑی پٹی کی صورت سلور گرے کام ہوا تھا۔ باقی کا سارا فراک سادہ تھا۔ دوپٹے پہ جا بجا اٹکے سلور گرے موتی اور قریب کوئی 2 انچ چوڑی پٹی کی صورت کام تھا۔ وہ میک اپ اور جولری سے آراستہ دلہن نہ تھی، وہ منفرد تھی۔ گلے میں وائٹ گولڈ کی چین اور کانوں میں وائٹ گولڈ کے ہی ذرا بڑے چوکور شکل کے ٹاپس۔ اس کی سکن گلو کر رہی تھی۔ روز پنک چیکس کے ساتھ وہ ہونٹوں پر کورل پنک لپسٹک لگائے ہوئے تھی۔ آنکھوں پر اسموکی میک اپ اور کاجل کی گہری دھار۔ بالوں کا اسٹائل سائیڈ بن تھا اور بن کے بالکل اوپر چند کلیاں اٹکی ہوئی تھیں۔ لمبی پلکوں کو مسکارے سے سجا رکھا تھا۔ وہ بہت دلکش دکھتی تھی۔ ابھی ٹھیک اسی پل میں اس کی دلکشی کو خوف ڈھانپتا ہوا نظر آتا تھا۔ وہ سہمی ہوئی تھی۔ ابھی ذرا دیر پہلے ہی تو نکاح ہوا تھا اور یہ یہ میں نے کیا کر دیا؟ کیا؟ وہ منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے گھسٹتی ہوئی بے دم سے انداز میں نیچے بیٹھتی چلی گئی تھی۔ بے یقینی سی بے یقینی تھی۔ کیا کر دیا یہ میں نے؟ اور اب کی بار اس نے سر کو دونوں ہاتھوں سے تھاما تھا۔ تکلیف ایسی تھی جیسے سانس نکلتی نہ ہو، جو اسے کبھی نہیں کرنا تھا اور یہ طے تھا کہ اسے نہیں کرنا تھا۔ وہ ہو گیا تھا، ہو چکا تھا۔ یہ یہ کیا ہو گیا؟ اس کے گلے سے پھنسی مگر بھرائی ہوئی آواز نکلی اور اس کے ساتھ ہی آنسو آنکھوں سے لڑھک کر ٹھوڑی تک آ گئے اور پھر وہ ٹپ ٹپ قطروں کی صورت گرنے لگے، بہنے لگے اور یوں گر کر بہہ کر وہ اس تکلیف کو پوری طرح سے بیان کرتے تھے جو کہ اس وقت اس چہرے پر موجود تھی۔ اور پھر یکدم وہ چونکی، اور چونکانے والی چیز دروازہ کھلنے کی آواز تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس کی حالت اور خراب ہوئی تھی۔ وہ مزید سہمی تھی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے بے یقینی سے دروازے کی سمت دیکھ رہی تھی۔ ایک ہیولا سا نمودار ہوا اور اس ہیولے کے سائے نے اس کے سارے وجود کو چھپا کر رکھ دیا تھا۔ جوتوں کی چاپ ابھری اور سایہ گھٹتا گھٹتا بالکل معدوم ہوا اور عین اس کے سامنے آ رکا تھا۔ وہ خود میں اتنی ہمت نہ پاتی تھی کہ نظر اٹھا کر اس کی سمت دیکھ سکے۔ وہ اپنی نظروں کو اس کے جوتوں پر گویا چپکی پاتی تھی۔ وہ اس کے سامنے اکڑوں بیٹھا اور اس نے بیچارگی سے آنکھیں بند کی تھیں۔ وہ اس کے چہرے پر بہنے والے آنسو، اس کی گیلی لرزتی پلکوں اور کانپتے ہونٹوں کو دیکھتا رہا اور پھر انگلی بڑھا کر اس کے چہرے کی نمی کو محسوس کیا۔ جیسے ہی انگلی نے اس کے چہرے کو چھوا، اس کے رونے میں شدت آئی تھی۔ اس نے دانتوں تلے ہونٹوں کو دبا کر انہیں کانپنے سے روکنا چاہا تھا مگر ناکام رہی تھی۔ ہمایوں، اور خولا کے منہ سے از حد لاچاری، بے بسی سے کانپتا ہوا یہ نام نکلا تھا۔ اس نکاح میں احمد صاحب، زہرہ اور ہمایوں اور گواہان کے علاوہ اور کوئی فرد شامل نہ تھا۔ احمد صاحب چاہتے تھے کہ ابھی مزنہ کو نہ بتایا جائے، وہ خود اسے بتائیں گے۔
ने कहा होटल में ही हुआ था। ये फैसला करके उसे बुरी तरह से महसूस हो रहा था कि उसने गलत किया था। लेकिन अब की बार फैसला करने की वजह मुज़ना ही नहीं थी, वहाँ कुछ और भी था। अब्बू, आप ऊपर वाला पोर्शन क्यों बनवा रहे हैं? मुज़ना आई हुई थी। कंस्ट्रक्शन होती देखकर पूछा था। ख़ाला भी वहीं थी। ख़ाला के लिए बनवा रहा हूँ। ये हमें छोड़कर जाना नहीं चाहती, सो हुमायूं ने ये हल निकाला। अब शादी के बाद यहीं रहेगी, ऊपर वाले पोर्शन में। और ख़ाला के हलक से कुछ नीचे उतरता दिखाई दिया था। ये तो अच्छा आइडिया है, मुज़ना ने ख़ाला को देखकर कहा। आप बहुत खामोश सी नहीं हो गईं? क्यों अब्बू? उसे चंद लम्हे देखने के बाद मुज़ना ने सवाल किया और अहमद साहब यूं मुस्कुराए जैसे कि जवाब ना था उनके पास। ये रिंग, वाओ कितनी जबरदस्त है, कब ली? मुज़ना ने उसके हाथ में मौजूद रिंग को देखकर कहा। ख़ाला ने हाथ छुपाना चाहा मगर उसने मोहलत ना दी थी। खूबसूरत, बेहद खूबसूरत। और ख़ाला होंठ चबाती रही। इतने में बाहर गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। अहमद साहब उठकर गए। हुमायूं लेने आए होंगे। मुज़ना ने कयास आराई की और ख़ाला मिनट में बौखलाई और बौखला कर खड़ी हुई। आपको क्या हुआ? उससे हैरत हुई। मैं मैं वो फूफो, और वो ये कहकर वहां से फौरन गायब हुई थी। वो सामना नहीं कर सकती थी, बिल्कुल भी नहीं। हुमायूं आया तो अहमद साहब ने उसे बिठा लिया और ख़ाला को आवाज़ देनी चाहिए कि कुछ सर्व करे, मगर फिर रुक से गए। जाओ मुज़ना, चाय ले आओ, उन्होंने कहा। फिर हुमायूं जितनी देर बैठा रहा, ख़ाला को गिन गिन कर फूफो के काम याद आते रहे। वो सामने नहीं हुई और जब वो जाने लगे तो आप ही आप ही मिल तो लें। मोजना सहन में बाहर खड़ी उसे आवाजें दे रही थी। उसे मजबूरन आना पड़ा। उसे आता देखकर हुमायूं तो बहुत कंपोज्ड और नॉर्मल रहा, जबकि ख्वाला पसीना पसीना हुई थी। आपको क्या हुआ? तबीयत ठीक है ना? मुजना ने यूं उसको पीला पड़ते देखकर तशवीश से कहा। ठीक हूं, तुम जाओ, वो बमुश्किल कह सकी और अंदर को चली गई। और कमरे में जाकर वो अजब बेचारगी भरे तासुरात के साथ खाली बैठी रह गई। हुमायूं, आप ज्यादा मसरूफ नहीं हो रहे? पिछले चंद दिनों से वो उसकी रूटीन को देख रही थी। हाँ, वो अहमद अंकल वाला ऊपर का पोर्शन सेट करना है ना, तो उनके साथ जाना पड़ता है। कभी फर्नीचर मार्केट तो कभी किसी और मार्केट। उसने सीधा जवाब दिया। हम्म। वो एक लहजे को चुप हुई। आप चेंज भी हो रहे हैं? अच्छा, मसलन क्या चेंज आया है मुझ में? आई डोंट नो, लेकिन है कुछ। वो उलझ कर बोली, यूं जैसे वजाहत देनी ना आती हो। वो उसको देखकर बस मुस्कुरा दिया। मैं तुम्हें बताऊं क्या चेंज आया है मुजना? मेरी जिंदगी में पहली बार मुझे सुकून मिला है। मैं खुश हूँ, बहुत खुश। हुमायूं ये सब उससे कह ना सका था, महज सोच कर रह गया था। तबस्सुम से बातें करते करते वो चलते चलते एकदम रुकी और रुक कर साकित हुई। और साकित होकर उसने बदतरीन हैरत के साथ उसे देखा। और फिर चंद लम्हे के लिए वो इस शौक से बाहर ना निकल सकी थी। उसका दूसरा रद्द-ए-अमल गर्दन मोड़कर इस्तफसार जमा शौकी नज़रों से तबस्सुम को देखने का था। तबस्सुम बुरी तरह महज़ूज़ हुई थीं। सर झुकाकर, होंठ दबाकर उन्होंने अपने तासुरात छुपाने चाहे, मगर वो उन्हें टुकर-टुकर देख रही थी। अब की बार तबस्सुम को बड़े ज़ोर की हँसी आई। खा नहीं जाएगा, उन्होंने सरगोशी की। यू यू चीटेड मी, जवाबन उसका हैरत भरा लहजा। हुमायूं ने कहा था, और उसके चेहरे पर बेचारगी के शदीद तासुरात उभरे थे। वो सामने ही तो था, ऑफ वाइट शर्ट, डेनिम जीन्स और उस पर फोकस्ड निगाहें। हौला सख्त बेआराम थी। मैं जा रही हूँ। उसने वॉकआउट करना चाहा, मगर वॉकआउट यूं वकूफ पजीर ना हो सका कि हुमायूं ने यकदम आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ा था। और लो जी, उसकी रही सही रूह भी फना हुई थी। उसने फक होती रंगत के साथ पहले हुमायूं को देखा
پھر تبسم کو اور اس کے بعد ارد گرد بکھری پبلک کو۔ آپ جائیں آپی، مسکراتا سا لہجہ، اور تبسم نے وہاں سے جانے میں منٹ بھی نہیں لگایا تھا۔ ہمایوں نے نرمی سے اس کا ہاتھ چھوڑا اور کہا، آؤ۔ اس نے خاموشی سے پیروی کی۔ ہمایوں کا رخ پارکنگ کی طرف تھا۔ ہم ہو سکتے تھے نا، کوئی بھی دو افراد، دنیا کے ہجوم کا حصہ، اپنی اپنی زندگیوں کو یوں ہی گزارتے ہوئے کہ جیسے وہ تھیں، مگر یہ کہ نہیں، ہم دنیا کے ہجوم میں پھیلے کوئی بھی دو افراد نہیں ہو سکتے تھے، اور گر ہوتے تو تب بھی محبت نے ہمیں یوں آمنے سامنے لے آنا ہی تھا، چاہے تم ایک کونے میں ہوتی اور میں دوسرے کونے میں، اور دنیا کو سمیٹ کر محض دو قدم کے فاصلے پر لے آنے والی شے محبت ہی تو ہے۔ محبت کا ہو جانا معجزہ نہیں، اس کا یوں دو قدم کے فاصلے پر آپ کے سامنے، آپ کے ساتھ بیٹھنا معجزہ ہے۔ اور پانی کی ایک لہر آئی اور ان دو سمٹے ہوئے دو قدم کے فاصلے پر بیٹھے ہوئے افراد کے پیروں تک آتے آتے اس کا جوش ٹھنڈا ہوا، اور وہ ان کے پیر بھگو کر واپس ہو لی تھی۔ پیروں کی انگلیوں کو چھوتی نمی فرحت بخش تھی۔ یہ احساس اچھا تھا، اور ایک اور احساس، وہ خاموش ہوا تھا، اور اس کا یوں خاموش ہو جانا سماعتوں کو ذرا پسند نہ آیا تھا۔ لہروں کا شور تھا، دور کہیں کسی بگلے کی آواز سنائی دیتی تھی، ہوا اس کے بالوں کی لٹوں کو منتشر کرتی تھی، اور وہ دو قدم کے فاصلے پر موجود دو سمٹے ہوئے افراد۔ یہ ایسا اور اتنا بڑا معجزہ ہے کہ ہاتھ بڑھاؤں تو چھو لوں، نظر بھر کر دیکھنا چاہوں تو دیکھ لوں، محسوس کرنا چاہوں تو کوئی روک نہیں۔ میرے جیسے شخص کے لیے اس سے بڑھ کر بڑی بات اور کیا ہوگی کہ میں بنا کسی تکلیف کے آزادی کے ساتھ اسے دیکھ سکتا ہوں کہ جسے میں نے عمر بھر دیکھتے رہنے کی خواہش کی ہو۔ خولا نے عجب سے احساس کے ساتھ اسے دیکھا۔ وہ گھٹنوں کے گرد ہاتھ باندھے سامنے دیکھ رہا تھا۔ کون کہتا ہے کہ نظر بھر کر دیکھنے کے لیے کسی کے چہرے کو تکنا ضروری ہے؟ ہمایوں کے لیے اس کی وہاں موجودگی، اس کا ہونا اور اس ہونے کا احساس ہی کافی تھا۔ خولا نے بے ساختہ سر جھکایا، آنکھ نم ہوئی تھی، یوں ہی بلا وجہ میں ہی۔ تم خولا احمد، تم اگر ساری عمر بس دو قدم کے فاصلے پر بٹھا کر رکھ چھوڑو تو یقین مانو یہ سودا بھی گھاٹے کا نہیں۔ تمہارا میری زندگی میں میرے سامنے ہونا اہم ہے، یہ احساس کافی ہے میرے لیے۔ اور خولا کا دل دھک کر کے رہ گیا تھا۔ اس کے جسم میں کوئی لہر سی دوڑی تھی، اور بے ساختہ اس نے ہاتھ کی دونوں مٹھیاں بھینچی تھیں۔ چند لمحے کے بعد اس نے ہمایوں کو دیکھا۔ وہ اب بھی اسی انداز میں سامنے دیکھتا تھا، اور خولا اس سے نظر ہٹا نہ پائی تھی۔ اس کا دل عجیب سے انداز میں اس کی طرف کھینچا تھا، اس طرح سے کہ وہ خوفزدہ سی ہوئی تھی۔ اس نے فوراً گردن موڑی اور پھر وہ بھی سامنے تکنے لگی، تو وہاں لہروں کے اٹھنے اور گرنے کا شور تھا۔ دور کہیں کوئی بگلا بولتا تھا، اور نمی بھری ہوا تھی جو ان کے چہروں سے ٹکراتی تھی، ان کے بالوں کو منتشر کرتی تھی، کوئی بھید کھولتی تھی۔ اور وہ دو وجود، دو قدم کے فاصلے پر بیٹھے، وہ دو وجود کہ جنہیں محبت نامی شے دنیا کے دو مختلف کونوں سے کھینچ لائی تھی۔ مشال کی منگنی تھی، لوگوں کا ہجوم تھا جو کہ اس بڑے سے لان میں ٹولیوں کی شکل میں بکھرا تھا۔ وہ بار بار گردن اٹھا کر اس ہجوم میں سے اسے تلاشتا، دیکھتا، اور ہر بار سکون کے ایک نئے فہم سے آگاہ ہوتا۔ سیاہ ساڑی میں ملبوس، بالوں کا گردن کے ساتھ جوڑا بنائے ہوئے، آنکھوں میں کاجل لگائے، وہ سحر تراز دکھتی تھی۔ وہ تبسم کے ساتھ بیٹھی تھی، ہونٹوں پر محسوس ہوتی مسکراہٹ۔ زہرا بھی وہیں تھیں، اور مزنہ اس کے اپنے شوق اور مصروفیات، وہ اسٹیج پر سیلفیز بنانے میں مصروف تھی۔ میرا خیال ہے خولا اب اسے بتا دینا چاہیے، تبسم کہہ رہی تھی۔ وہ بہت بری طرح ری ایکٹ کرے گی۔ خولا پریشان ہوئی۔ اب یہ چیز تو فیس کرنی پڑے گی نا، کب تک یوں چھپا کر رکھو گی؟ ایسے تو زندگی نہیں گزرتی، نہ گزاری جاتی ہے۔
वो ज़ुहरा थीं। खौला बेख्तियार खामोश हुई। मेरा दिल चाहता है कि उसे कभी मालूम ना हो, कभी पता ना चले। बहुत तकलीफ होगी उसे, वो नम आवाज़ में बोली। इसी फैसले में उसकी भलाई है, उसे ये समझना होगा। तबस्सुम ने उसका हाथ थपथपाया था। खौला ने सर हिलाया, यूं जैसे इत्तेफाक करती हो उनकी बात से। मैं अब चलूं? अब्बू को मुश्किल हो रही होगी। कुछ देर बाद वो बोली थी। हुमायूं को कहती हूँ तुम्हें ड्रॉप कर दे। ज़ोहरा ने सादगी से कहा था, मगर तबस्सुम उनकी छेड़ती नजरें खौला पर थीं। नहीं आंटी, प्लीज। और वो बुरी तरह से ब्लश हुई थी। उसके यूं ब्लश होने पर तबस्सुम और ज़ोहरा हंस दी। अच्छा चलो, ड्राइवर को कहती हूँ तुम्हें ड्रॉप कराए। तबस्सुम बोलते हुए उठी और वो भी ज़ोहरा को खुदा हाफिज कहते हुए उठी थी। तबस्सुम ड्राइवर को कॉल मिला रही थी, मगर कॉल मिल नहीं रही थी। उन्होंने उसे गेट तक जाने का कहा और खुद किसी को देखने लगी जो कि ड्राइवर को बुला लाता। और वो किसी हुमायूं से बढ़कर और कौन हो सकता था भला। साड़ी का पल्लू शाने के गिर्द लपेटे वो बाहर को जाते रास्ते पर चल रही थी। उसकी हील की टिक टिक माहौल को इर्तियाज सदा रखती थी और हुमायूं वो चंद लम्हे उसकी पुश्त को तकता रहा। फिर एक्सक्यूज मी, और वो इस आवाज पर एकदम ठहर सी गई थी। एक पल को फ्लैशबैक हुआ। उसने गर्दन उठाकर सामने बाहर को जाते रास्ते को देखा। रास्ता खाली था और वहां अब कोई ऐसा ना था जो कि उसका मुंतजिर खड़ा होता। खौला एक सांस लेते हुए रुख मोड़कर पलटी और हुमायूं को देखा। वो एक हाथ जेब में डाले सुकून से खड़ा था। जी। और वो काजल भरी आंखों में जरा सी हैरानी समोए जब पूछती थी तो उसकी मासूमियत जान लेती थी। वो मुस्कुराया, सर झुकाकर हल्का सा हंस दिया और फिर उसकी तरफ बढ़ा। आप जा रही हैं? उसने चलते चलते पूछा। मेरा ख्याल है। उसको अपनी तरफ बढ़ता देखते हुए जवाब दिया गया। आपको नहीं लगता कि आपको यूं फंक्शन छोड़कर नहीं जाना चाहिए? मुस्कुराहट और गहरी हुई। फौला ने उसे अपने सामने रुकता देखा और रुख मोड़कर तासुरात छुपाने लगी। एक्सक्यूज मी, फिर चेहरा सीधा करते हुए कबरू उठाते हुए बोला। तो आप नहीं ठहरेंगी? आपका सवाल बेमाना है। और मैं अगर एक बामाना सवाल करूं तो? और वहां सब कुछ ठहर सा गया। वहां बस वो दो लोग मौजूद थे, एक दूसरे के आमने सामने, सांस रोके एक दूसरे को तकते हुए। प्रपोज करना चाहता हूं आपको। और एक और सरगोशी सी बुलंद हुई, मानो के हसरत तमाम हुई। खौला के चेहरे का रंग बदला। एक पल के लिए, चंद लम्हों में वो दो कदम आगे बढ़ी। उसकी आंखों में झांका, होठों पर मुस्कुराहट उभरी और उभर कर फैल गई। मैं मैरिड हूं। और फिर जवाबी सरगोशी की गई। वो जरा सी देर को साकित हुआ। उसका रंग फक हुआ। फिर वो दोनों हंस पड़े, जोर से। और जब ऊपर वाला पोर्शन सेट हो गया तो अहमद साहब ने मिठाई मंगवाई, पूरे मोहल्ले में बांटी और निकाह का ऐलान कर दिया। लोग मिठाई खाते ही तफसीलात जानने को दौड़े। तफसील सुनकर उंगली होठों में दाबते, आ के अंदाज में मुंह खोलते, एक सख्त ताज्जुब भरी मगर ऐसी नजरों से अहमद साहब को देखते कि जैसे बड़ा ही सख्त गलत काम सरंजाम दे दिया गया हो। लेकिन वहां परवाह किसे थी? वो अहमद साहब लोगों की परवाह कर लेते या फिर खौला की, और या फिर मुजना की। ये बीच की राह थी। इससे उनकी दोनों बेटियों का मुस्तकबिल महफूज था। वो जानते थे, बहुत अच्छी तरह जानते थे कि खौला या हुमायूं मुजना को कोई तकलीफ ना देंगे। तो जिंदगी में बाज़ औक़ात बड़े बड़े सख्त और जहरीले फैसले करने पड़ ही जाते हैं। ये करना पड़ता है कि इंसान मजबूर होता है, मजबूर हो जाता है। और अगर ये दोनों काम ना हो तो फिर जिंदगी उसे मजबूर कर ही डालती है। और मुजना अभी तक बेखबर थी कि मिठाई उस तक नहीं पहुंचाई गई थी। वो अभी अभी फुप्पो को सुलाकर कमरे में आई थी। मसरूफ से अंदाज में बालों को जूड़े की शक्ल में लपेटते हुए वो सीढ़ियां चढ़ रही थी। अब आदत सी होने लगी थी।
उस कमरे में रहने की, चाहे हुमायूं वहां हो या ना हो। वो अपने ध्यान में कमरे तक आई, दरवाजा खोला, बत्ती जलाई और ठिठक कर रह गई। ये ये कब आया? वो सख्त हैरान हुई। यकीनन अब्बू ने दरवाजा खोला था और वो उसे फुप्पो के साथ मसरूफ देखकर ऊपर आ गया था। पौला चंद लम्हे बोर्ड पर हाथ रखे उसे देखती रही और फिर सर झटक कर मुस्कुराई थी। वो यूं ही उसे देखते हुए मुस्कुराते हुए नर्म सी चाल चलती हुई उस तक आई। वो बाजू आंखों पर रखे सो रहा था। मैं बेहद खुश हूँ खौला, बेहद। और उसके कानों में हुमायूं की आवाज गूंजती थी। वो कुर्सी पर बैठी, गाल हाथ पर टिका कर फिर से बड़े आराम से सुकून से उसे तकने लगी, यूं जैसे उसके सिवा दूसरा कोई काम ना हो। उसका फेशियल हेयर स्टाइल शॉर्ट से लॉन्ग स्टबल में बदल चुका था और तब्दीली उसे सूट कर रही थी। मैं इतना खुश हूँ, इतना कि मुझे लगता है कि सारे जहान को बंटने वाला सुकून एक मेरे अकेले के दिल पर उतार दिया गया है। और उसकी मुस्कुराहट और गहरी हुई। मैं इस जज्बे को महसूस कर सकता हूँ, खुलकर, पूरी तरह से। मैं महसूस कर सकता हूँ। ये एक खुशी काफ़ी है, उम्र भर के लिए। लेकिन तुम नहीं समझ सकती, कुछ भी नहीं समझ सकती। और खौला ने मुस्कुराते हुए आंखें मूंदी और कुर्सी की पुश्त से सर टिकाया। हाँ हुमायूं, मैं नहीं समझ सकती, तुम ठीक कहते हो। और उसके लब अभी तक मुस्कुराते से थे। और मैं क्या ऐसे तुम्हें चाह सकती हूँ कि जैसे कि तुम मुझे? हाँ, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और बेसाख्ता उसने नफ़ी में सर हिलाया था। भला हुमायूं मुफ्ती, इस चीज़ में मैं तुम्हारा क्या मुकाबला कर सकती हूँ? उसके लबों की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई और वो यूं ही आंखें मूंदे सुकून से बैठी, साथ सोए शख्स को सोचती रही। वो कॉल बेल बजाकर दरवाज़ा खुलने की मुंतज़िर थी। बड़ा हौसला है तुम्हारा मुज़ना। और इस आवाज़ पर उसने हैरत से पलट कर देखा। वो आंटी रज़िया थीं। ये साथ ही तो घर था उनका। जी, आंटी मैं समझ नहीं सकी। लो, इसमें समझने वाली कोई बात तो है ही नहीं। खुद अपने शौहर का अपने ही हाथों से निकाह कर दिया खौला से। हौसले वाली बात नहीं तो फिर और क्या है? उस पर बम गिरा और उसके वजूद के परखचे उड़कर रह गए थे। वो अभी तक फटी-फटी निगाहों से उस सिमत तकती थी कि जिस सिमत वो आंटी गई थीं। दरवाज़ा खुला मगर वो बेखबर उसी तरफ देखती थी। मुज़ना? अब्बू ने उसका हाथ हिलाया। वो चौंकी, गर्दन मोड़कर उन्हें इस तकलीफ से देखा कि जैसे कलेजा फट गया हो। अब्बू? और उसके होंठ बिना आवाज़ हिले थे। अहमद साहब को समझने में देर ना लगी कि हुआ क्या है। एक गहरी सांस भरकर उन्होंने उसका हाथ थामा, उसे दरवाजे से अंदर किया और मुज़ना पर दूसरा गिरने वाला बम। हुमायूं की गाड़ी वहां कार पोर्च में खड़ी थी। उसके कंधों में एकदम तकलीफ की एक लहर उठी। वो जकड़े गए थे और वो बेख्तियार लड़खड़ाई थी। अब्बू ही उसे सहारा देकर अंदर तक लाए थे। उन्होंने ही उसे कुर्सी पे बिठाया था और उसके लिए पानी लेने चले गए थे। वो दोनों हाथों से सर को थामे माऊफ होते जहन और बेजान जिस्म के साथ बैठी थी। पानी पी लो। और उसने मेकान के अंदाज में सर उठाया। वो चंद लम्हे उन्हें देखती रही, कुछ कहने की कोशिश करती रही, मगर लफ्ज उसके मुंह से अदा ना होते थे। यूं जैसे कुव्वते गोयाई पर यकदम फाले जान गिरा था। अहमद साहब ने एक गहरी सांस भरी और पानी उसके सामने टेबल पर रख दिया। उन्हें खुद समझ नहीं आ रही थी कि अब वो क्या करें, क्या कहें, करें तो आखिर क्या करें। वो भी उसी के से अंदाज में वहां चुप से बैठे थे। मुजना की आंख से एक आंसू गिरा। सगी बेटी नहीं थी ना मैं आपकी? और उसकी नाक सुर्ख हुई, नथने फड़फड़ाए। कोई और नहीं मिला था आपको अब्बू? हुमायूं ही क्यों? और उसका लहजा कांपता था, आवाज में लर्जिश थी। मजबूरी। कैसी मजबूरी? और उसकी आवाज फट सी गई थी।
سامنے پڑے گلاس کو ہاتھ مار کر گراتے ہوئے وہ چیخی تھی، میرا گھر برباد کیا آپ نے ابو، آپ اپنی سگی بیٹی، بس بس کرو مزنا، بس کر دو۔ احمد صاحب نے تکلیف سے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ ایک دفعہ پہلے بھی وہ انہیں یہ تانا دے چکی تھی جب عزیز سے اس کی شادی توڑی گئی تھی۔ شور کی آواز سن کر خولا ننگے پیر نیچے کو بھاگی اور مزنا کو وہاں بیٹھا دیکھ کر وہ الٹے قدموں مڑی تھی۔ یہ جو کچھ ہوا ہے نا، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ بھلائی؟ اور مزنا نے بنا آواز کے ان کے الفاظ دہرائے، یوں جیسے پیٹ میں بڑے زور کا گھونسا پڑا ہو۔ تم تمہیں کیا ہوا خولا؟ ہمایوں نے اس کی فقر رنگت کو دیکھ کر کہا تھا۔ وہ ابھی ابھی واش روم سے نکلا تھا کہ جبھی خولا اندر داخل ہوئی تھی۔ ہمایوں؟ اس نے لرزتے ہاتھوں سے ہمایوں کے بازو کو تھاما، یوں جیسے یہ نہ کیا تو گر پڑے گی۔ خولا، ایوری تھنگ فائن؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ وہ بے اختیار پریشان ہوا اور اسے کندھے سے پکڑ کر بیڈ پہ بٹھایا تھا۔ اوہ میرے خدا! خولا نے چہرہ دونوں ہاتھوں سے ڈھانپا تھا۔ خولا، خولا کیا ہوا ہے؟ مسنا، اور نام اس کے منہ سے سسکی کے مانند ادا ہوا اور وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر رو دی تھی۔ ہمایوں کا منہ اوہ کے سے انداز میں کھلا۔ اس نے ایک نظر خولا کو دیکھا، ایک گہری سانس بھری، پنجوں کے بل اس کے سامنے بیٹھا اور اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر کہا، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں دیکھتا ہوں، سنبھالو خود کو۔ اور پھر وہ اس کا چہرہ تھپ تھپا کر اٹھ گیا تھا۔ خولا اور شدت سے روتی تھی۔ دوسری طرف مزنا ابو کو کہہ رہی تھی، کیسی بھلائی ابو، کیسی بھلائی؟ وہ ایک دم کھڑی ہوئی تھی۔ میری نہیں، آپ نے خولا کی بھلائی دیکھی، میری میری بھلائی دیکھی ہوتی تو تمہارا شوہر خود آیا تھا میرے پاس۔ احمد صاحب اچانک لاؤڈ ہوئے اور لاؤڈ ہو کر اس کی بات کاٹی تھی، جاؤ جا کر اس سے پوچھو، ادھر ہی ہے وہ، جاؤ۔ اور مزنا نے ایک تنفر بھری نظر ان پر ڈالی اور تیز رفتاری سے باہر کو نکلی تھی۔ اس کا ہمایوں سے ٹاکرا سیڑھیوں پر ہوا تھا۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے کو دیکھ کر ٹھہر سے گئے تھے۔ ہمایوں نے منہ آسمان کی طرف کر کے ایک گہری سانس لی اور پھر اسے دیکھا۔ مزنا، ہمایوں نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا مگر اس نے نفرت سے ایک جھٹکے سے چھڑوایا تھا اور اس کو کراس کر کے وہ دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ ہمایوں نے اپنی بے بسی سے پیشانی کو مسلا تھا اور پھر سست رفتاری سے مڑا تھا۔ مزنا نے پیر کی زوردار ٹھوکر سے دروازہ کھولا اور اس نے اس عورت کو دیکھا جو کہ ڈائن تھی، غاصب تھی، اس کا حق ہڑپ کر گئی تھی۔ نفرت کی ایک شدید لہر اٹھی اور مزنا کے اندر اتنا سارا زہر بھر گئی تھی، اور وہ عورت، وہ دروازہ کھلنے کی آواز پہ بھی نہ مڑی تھی۔ وہ فائر وال سے گال ٹکائے انگلی سے کچھ لکھ رہی تھی، اور یوں لکھ رہی تھی جیسے اس کے سوا کوئی دوسرا شغل ہی نہ ہو، اس کے سوا وہاں دوجا کوئی بھی نہ ہو۔ مزنا کسی نار کی طرح بھڑکتے ہوئے اس تک گئی۔ شرم نہیں آئی؟ خالہ کی انگلی کی حرکت ذرا سی دیر کو رکی اور پھر سے رواں ہوئی۔ اس کے پوز میں، محویت میں ذرا سا، اتنا سا بھی فرق نہیں آیا تھا۔ بہن ہوں میں آپ کی، اور میرا ہی گھر لوٹ لیا تم نے۔ وہ رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، مگر وہاں سنتا کون تھا؟ خولا نے ایک نگاہ غلط سے بھی اس کو نہیں دیکھا تھا۔ تم اتنی آوارہ ہو سکتی ہو، سوچا بھی؟ مزنا! اور ہمایوں نے دہاڑ کر کہا۔ مزنا نے تکلیف سے ہمایوں کو دیکھا اور پھر مڑ کر خولا کو۔ خولا نے اس کا دیکھنا نوٹ کیا، انگلی کی حرکت روکی اور سر اٹھا کر اسے دیکھا سرد نگاہوں سے۔ کہا تھا نا تم سے، یہ راز ایک چنگاری ہے، سلگتی ہوئی چنگاری، چنگاری جو ایک ایسی نار کو بھڑکا دے گی کہ جس کو نہ تم بجھا سکو گی اور نہ میں۔ کہا تھا نا؟ اس نے تائید چاہی، اور مزنا پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے تکتی رہ گئی تھی۔ وہ 2 قدم آگے بڑھی اور منہ اس کے کان کے پاس لے جا کر کہا، اور میں ایک نا آسودہ عورت تھی مزنا، نا آسودہ۔ اس کی آواز سرگوشی میں ڈھل کر مزنا کی سماعت میں انڈیلی گئی تھی۔
یوں جیسے آگ پہ تیل پھینکا گیا ہو۔ مزنا یکدم ہی بھڑکی تھی اور بھڑک کر اس نے خالہ کو دونوں ہاتھوں سے دھکا دیا تھا۔ اللہ کرے تم مر جاؤ، اس نے چیختے ہوئے کہا۔ خالہ لڑکھڑا کر دیوار کے ساتھ جا لگی۔ کیڑے پڑے تمہاری قبر میں، اور اب کے اس نے دونوں ہاتھوں سے اسے پیٹنا چاہا مگر مزنا، ہمایوں نے اچانک اسے بازو سے پکڑ کر تیش سے پیچھے کو کھینچا تھا۔ ایکسپیکٹ کر رہی ہے وہ، اور پھر پرے دھکیلتے ہوئے مشتعل لہجے میں بولا تھا۔ اور بس یہ آخری کیل تھی، آخری کیل۔ مزنا حیرت کے صدمے سے ساکت ہوئی، اسے تکتی تھی اور خولہ۔ اس نے ایک نظر ان دونوں پر ڈالی اور پھر سے گال فائر وال کے ساتھ ٹکایا۔ اس کی انگلی ایک بار پھر سے حرکت میں آئی تھی۔ ہمایوں تھک کر مڑا، سائڈ ٹیبل سے ایک فائل نکال کر مزنا کو پکڑاتے ہوئے بولا، وہ رپورٹ فیک تھی مزنا، جو میں نے تمہیں پہلے دکھائی تھی۔ سچ یہ ہے۔ وہ فائل اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولا۔ مزنا سے حیرت سے دوہرے ہوتے ہوئے وہ فائل کھولی اور اس کی آنکھوں کے آگے یکدم ہی اندھیرا چھا گیا تھا۔ وہ بے ساختہ لڑکھڑائی تھی۔ ہمایوں نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا۔ اس نے مزاحمت کرنا چاہی مگر وہ کر نہ پائی تھی۔ ہمایوں نے ایک بازو اس کے شانے کے گرد پھیلایا اور اسے لے کر باہر کو نکلا تھا، یہ کہتے ہوئے، ذرا ٹھنڈے دماغ سے سوچنا اب کہ خولہ سے نکاح میں تمہارا کیا فائدہ ہے۔ وہ جب دوبارہ کمرے میں آیا تو وہ ابھی تک اسی ایک پوزیشن میں تھی۔ اس کی انگلی کی حرکت تھمی نہ تھی، وہ بار بار لکھتی جا رہی تھی۔ ہمایوں نے ایک نظر اسے دیکھا، آہستگی سے چلتا ہوا اس تک آیا اور اس کے شانے کے گرد بازو پھیلایا تھا۔ اس کی انگلی کی حرکت یک بارگی رکی اور پھر اس نے لفظ مکمل کیا، ہمایوں۔ اس کے بعد اس نے اپنا سر ہمایوں کے بازو پر ٹکایا تھا۔ ہمایوں نے بے ساختہ اس کا سر چوما اور اس کی انگلی ایک بار پھر سے بار بار لفظ ہمایوں لکھنے لگی اور لکھتی ہی چلی گئی، اور وہ اسے اپنا نام لکھتا دیکھتا گیا۔ کچھ سناؤ نہ ہمایوں، چند لمحوں بعد اس کی مدھم سی آواز سنائی دی۔ ہمایوں مسکرایا اس فرمائش پہ۔ اس نے ایک سانس بھری اور پھر کمرے میں اس کی پرسوز آواز گونجنے لگی۔ دکھ سے بھرپور دن تمام ہوئے، اور کل کی خبر کسے معلوم؟ دوش و فردا کی مٹ چکی ہیں حدود، ہو نہ ہو اب سحر کسے معلوم؟ زندگی ہیچ لیکن آج کی رات، ایزیت ہے ممکن آج کی رات، آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ، اب نہ دہرا افسانہ ہائے علم، اپنی قسمت پہ سوگوار نہ ہو، فکر فردا اتار دے دل سے، عمر رفتہ پہ اشک بار نہ ہو، عہد غم کی حکایتیں مت پوچھ، ہو چکی سب شکایتیں مت پوچھ، آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ، آج کی رات، آج کی رات ساز درد نہ چھیڑ۔ عورت بڑی سخت شے ہوتی ہے، پتھر ہے پتھر، دل کا دروازہ نہیں کھولتی، چاہتی ہے کہ اسے ویسے ہی چاہا جائے جیسے کہ وہ چاہے جانا پسند کرتی ہے، اور اسے اب کے ویسے ہی چاہا گیا تھا کہ جیسے چاہے جانا وہ چاہتی تھی، وہ پسند کرتی تھی۔ کیا ضروری ہے کہ عورت دل پر پیر رکھ کر جیے؟ تو نار بھڑک چکی، وہ نار کے جس کا نام محبت، تو کوئی کب تک اور کہاں تک دل بچائے، دامن بچائے؟ اس کے آگے سب بھسم ہو جانے کے واسطے ہے، کیا دل اور کیا وجود۔